वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और आज हम बात करेंगे डायमेंशिया के हवाले से, अल्जाइमर के हवाले से। ब्रॉडर टर्म में देखा जाए तो डायमेंशिया के नीचे अल्जाइमर आते हैं। हम अक्सर देखते हैं जब लोगों की उम्र बढ़ती है, जब हम ज़्यादा बड़ी उम्र की तरफ जाते हैं तो लोगों को डायमेंशिया की प्रॉब्लम हो जाती है, लोगों को भूलने की प्रॉब्लम हो जाती है। और उसी प्रॉब्लम के अंदर एक और बीमारी आ जाती है विच इज़ कॉल्ड अल्जाइमर। जब अल्जाइमर आ जाती है, बिकॉज दिस इज़ इरिवर्सिबल, तो वहाँ पर शफात कहते हैं कि अगर सूरत हाल ज़्यादा कंडीशन आपकी वर्स होती जाए तो ये मरीज़ की जान भी ले सकती है। और अगर आपको अल्जाइमर हो तो 2 से 3 साल का डॉक्टर्स अक्सर टाइम बताते हैं कि 2 से 3 साल जो है वो आप ज़्यादा से ज़्यादा जिंदा रह सकते हैं। लेकिन ऑफ कोर्स आपकी विल पावर हो तो आप ज़्यादा देर भी जी सकते हैं। लेकिन एग्जैक्टली अल्जाइमर, ये डायमेंशिया है क्या, इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर अब्दुल मालिक साहब। उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। डॉक्टर साहब ये बताएगा कि जब ब्रॉडर टर्म में अगर हम बात करें अल्जाइमर एंड डायमेंशिया की, जो कि आपने बोला कि डायमेंशिया पहले आती है और अल्जाइमर उसकी एक टाइप में आती है क्या ये? बहुत शुक्रिया जी। देखें, डिमेंशिया जिसको उर्दू में हम नसियान कहते हैं या हुर्फ़ आम में आप भूलने की बीमारी कहते हैं, ये हमारी सोसाइटी में अच्छी खासी आम है। असल में अगर आप ओवरऑल पिक्चर को देखें तो पूरी दुनिया में एजिंग जो है वो बढ़ती चली जा रही है। और एजिंग इज़ बिकॉज ऑफ मैनी रीज़न, क्वालिटी ऑफ लाइफ बेहतर हो रही है, एजिंग बढ़ती चली जा रही है। ऐसे दुनिया में बहुत सारे ममालिक हैं जहाँ पर बिकॉज ऑफ द एजिंग, यानी मैं अगर एक मिसाल दूँ, जापान में बच्चों के डायपर से ज़्यादा बुज़ुर्गों के डायपर बिकते हैं। तो एजिंग बढ़ती जा रही है। तो जब एजिंग बढ़ती जा रही है तो एजिंग की, यानी अगर आप ये कहें कि तकरीबन 7% ऑफ द पॉपुलेशन जो 60 प्लस हों उनको डायमेंशिया या लीडिंग टूवर्ड्स दी अल्जाइमर होने के ख़तरात या होने की अलामात ज़्यादा होती हैं। और अगर वो 80 प्लस हो जाए तो 15+% ऑफ द पॉपुलेशन होता है। अब ओवरऑल अगर हमारी सोसाइटी के अंदर भी जो एवरेज लाइफ है वो थोड़ा बड़ा है, लाइफ स्पैन बढ़ गया। जब लाइफ स्पैन बढ़ जाता है तो लाइफ स्पैन डिफरेंट जो कॉग्निटिव, हम उर्दू में कहते हैं ना कि भाई ये सटिया गया है। बेसिकली जो सटियाना का लफ्ज़ है 60 के बाद के साथ जोड़ा गया है। इट्स बेसिकली 60 के साथ जोड़ा गया। कहते हैं ये तो सटिया, हम तो अंडर 60 को भी कह देते हैं कि भाई तो बुनियादी तौर पे जो एजिंग ऑफ द पॉपुलेशन हो रही है उसकी वजह से कॉग्निशन यानी समझ बूझ के मामलात या यादाश्त के मामलात डिस्टर्ब होते हैं बाज़ लोगों के। और उसके नतीजे में हर आदमी को लाजमी नहीं कि डिमेंशिया ये भूले की बीमारी हो तो उसको अल्जाइमर भी हो जाए, ये लाजमी नहीं है। लेकिन अल्जाइमर जो है डिमेंशिया की एक लीथल फॉर्म कह लें या ऐसी फॉर्म जिसके नतीजे में। दोनों के अलामात में क्या फ़र्क है? दोनों के देखिए, इब्तिदाई अलामात तो कॉमन है, यानी भूलना, चीज़ों को याद ना रखना। यानी मैं आपका दोस्त हूँ, आप मेरे साथ बरसों रहे हैं, या मैं आपके भाई हूँ, आप तो नेमिंग का होना, ये वो रास्ते मस्जिद का, बाज़ार का, घर के चीज़ों के रख के भूल जाना। अच्छा, इसकी कॉमन एलिमेंट्स हैं। ऐसा नहीं होता कि ये चीज़ें जो हैं डिफरेंट हो जाती हैं, यानी कॉमन वेज ऑफ लाइफ। यानी मैं अपनी सफाई सुथराई का ख्याल रखता हूँ नॉर्मली, सारी ज़िंदगी रखता रहा हूँ, लेकिन यकदम मैंने अपनी हाइजीन को इग्नोर कर दिया। मैं आपका नाम जानता हूँ कि भाई आपका नाम ये है, मैंने यकदम कि भाई आपका नाम क्या है। मैं अपनी कीज़, अपने वॉलेट या अपने डॉक्यूमेंट एक जगह रखता हूँ, मुझे पता है मैंने यहाँ रखे हैं, अब मैं भूल गया हूँ। इसी तरह मैंने अपनी सारी ज़िंदगी, यानी हमारे पास ऐसे पेशेंट्स आते हैं, तमाम न्यूरोलॉजिस्ट के पास पेशेंट आते हैं जो कहते हैं डॉक्टर साहब ये तो बहुत शानदार किस्म का कारोबार करते थे, बहुत ज़बरदस्त सारी ज़िंदगी इन्होंने, लेकिन अब ये कैलकुलेशन में, गिनती में और हिसाबात रखने में भूल जाते हैं। फिर और बहुत सारे फैमिलीज़ के प्रॉब्लम आ जाते हैं। कहाँ पे अलर्ट हो जाना चाहिए? मिसाल के तौर पे एक आदमी है, एक ही रास्ते से घर जाता है और 50 साल से जा रहा है, लेकिन वन फाइन मॉर्निंग वो उसी रास्ते पे जा रहा है और कहते हैं यार मैं कहाँ आ गया। अलर्ट हो जाना चाहिए उसको, देखिए इसको तो बिल्कुल अलर्ट तो होना चाहिए। पहली बात तो ये, अगर इसका आंसर 1+1 है तो अलर्ट होना चाहिए। लेकिन जाहिर सी बात है हमको वो तमाम अवामिल के हवाले से नज़र रखनी चाहिए जो यादाश्त को अफेक्ट करते हैं। बहुत सारी न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज भी होती हैं, जैसे विटामिन B12 है, ठीक है, तो उसकी वजह से भी भूलना और थोड़ा सा यानी पर्सनैलिटी चेंजेस हो जाती हैं। अच्छा, बहुत सारे आपके जो नमकियात हैं बॉडीज़ में, यूरिया, क्रिएटिनिन, इलेक्ट्रोलाइट जिसके अंदर सोडियम, उसकी भी चेंजेस के नतीजे में भी पर्सनैलिटी चेंज होती है। सो
there is a difference. One is treatable cause. تو treatable cause کو always جو قابل علاج ہے اس کو always address کرنا چاہیے معالج کو, اور address کر کے اس کی تشخیص کا اس کو ایک طرف. ڈاکٹر صاحب ڈیمینشیا از ٹریٹیبل, جو اگر ہم الزائمر کی بات کریں تو وہ تو اس کے بارے میں کہا جاتا ہے نا کہ ریورسیبل برین ڈس آرڈر, جس میں آپ کے دماغ میں جیسے پروٹین جو ہے اس کی اسٹوریج ہونا شروع ہو جاتی ہے. سو کیا اس سے آپ کو, کہ ہم یادداشت پہ تو بات کریں, لیکن کیا ویسے بھی سر درد کی شکایت رہتی ہے, چکر آنے کا کچھ ایسی شکایت رہتی ہے, کوئی ایسا کیس بھی ہوتا ہے کہ ہمیں وہیں سے بھی الارم ہو جانا چاہیے کہ ہاں بھی چکر آنے سے؟ آف کورس کیونکہ جب چیزیں بیلنس سے آؤٹ ہو رہی ہیں تو کچھ نہ کچھ تو ریاکشن ہوگا. نہیں دیکھیں, اس میں 2-3 myths ہیں, myths کو الگ کریں. اور پھر myths یہ ہیں کہ بھائی اگر فرض کریں سر درد رہتا ہے یا آپ سر درد کے حوالے سے کوئی دوا استعمال کر رہے ہیں, ایک تو سیلف میڈیکیشن کو ویسے بھی ہمیں ایز اے سوسائٹی ہمارے یہاں بہت کامن ہے, اس کو زیادہ اس کو ریسٹرکٹ کرنا چاہیے, اس کے بارے میں آگاہی پیدا کرنی چاہیے کہ سیلف میڈیکیشن اور خاص طور پہ پین کلرز اور یہ اوور دا کاؤنٹر جو ہم کہتے ہیں اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. لیکن سر درد کی وجہ سے جو دواؤں کا استعمال ہے, یہ اس کا بہت, یہ اوور آل آپ کوئی بھی چیز کریں گے, کسی کی چیز کی انڈیو زیادتی کریں گے تو وہ جسم کے لیے تو نقصان دہ ہے. لیکن یہ مت ہے کہ اس کی وجہ سے کوئی یادداشت کا مسئلہ ہو جاتا ہے یا اس کے استعمال سے کوئی پرابلم ہو جاتا ہے, یہ تو الگ ہے. لیکن نو ڈاؤٹ آپ کی اگر پرسنالٹی میں چینجز آ رہے ہیں, آپ کی چیزیں, یعنی میں آپ کو 20 سال سے جانتا ہوں اور مجھے پتا ہے کہ آپ اس طرح ہیں, تو یکدم آپ کے چینج ہو گئے تو وی نیڈ ٹو, فیملی اینڈ کیئر گیور ہیز ٹو ایڈریس, اینڈ اسپیشلی اوور ایلڈرس, کیونکہ ہم رہتے ہیں جوائنٹ فیملی. آپ نے ایلڈرس کی بات کی, یہ بڑا ضروری ہے ایلڈرس کے حوالے سے تو ڈیفینیٹلی. لیکن کچھ ہیں ہمارے گوگلی والدین جو گوگل پہ ڈیپینڈنٹ ہیں, ان کا بچہ نا کام کرتے کرتے ایک سبق یاد کیا, جب ٹیسٹ لکھنے بیٹھا بھول گیا, وہ فوراً گوگل پہ دیکھیں گے ڈیمینشیا تو نہیں ہو گیا اس کو. کیا بچوں میں کسی قسم کی کوئی بھولنے کی, نسیان کی کسی قسم کی کوئی پرابلم کہیں پائی جاتی ہے؟ والدین پریشان ہو جاتے ہیں اس معاملے میں. دیکھیں اگر اس کا سائنٹیفکلی آنسر ہے تو دیکھیں عموماً جو الزائمر ہے اس کو 60+ ایج میں زیادہ کامن ہے, اور اگر 60 سے کم ہے, ارلی 50s میں ہے, تو اس کا مطلب یہ کوئی اور برین کا ڈس آرڈر ہے جس کے اندر الزائمر والی خصوصیات بھی, علامات بھی شامل ہیں. لرننگ انکیپیبلٹی بھی ہو سکتی ہے. باقی جو آپ نے بات کی بچوں کا, تو بالکل جیسا مدین کہ یہ چیز بالکل بچوں میں لرننگ ڈسیبلٹیز ہوتی ہیں, ڈسلیکسیاز ہوتے ہیں, بہت سارے اٹینشن ڈیفیسٹ ہوتے ہیں. تو ہمیں مطلب ہر چیز کو اس کی ایج بریکٹ کے لحاظ سے, کنسرن اسپیشلٹی کے لحاظ سے تشخیص پہلے کرنا چاہیے, لیبل نہیں کر دینا چاہیے اس کو یہ ہوگا. اب بچے کچھ ہوتے ہیں جو وقتی طور پہ گمسم ہو جاتے ہیں, سیکنڈز کے لیے گمسم ہوتے ہیں, مار کھا گئے ان کی ڈھیٹ بن جاتے ہیں. اصل میں وہ تو ایک ایپیلیپسی مرگی کی قسم ہے, لیکن وہ گمسم ہوتے ہیں فار دا فیوچر. اسی طرح بچے بعض اوقات ڈی ٹریک ہوتے ہیں, یعنی ان کا فوکس نہیں ہوتا, اور کہتے ہیں یہ تو سمجھتے نہیں ہیں, ان کو تو سمجھ نہیں, تو ان کا یعنی اٹینشن ڈیفیسٹ ہے, وہ کوئی خدا نخواستہ کوئی وہ نہیں. تو دیر آر ڈفرنٹ تھنگز وچ وی نیڈ ٹو ایڈریس اینڈ وی نیڈ ٹو ڈائگنوز ود اے پراپر اسپیشلسٹ. ڈاکٹر صاحب ایک چیز جو ہم الزائمر میں تھوڑا بہت ڈیمینشیا میں تھوڑا مس کر گئے, وہ ہے سلیپنگ ہیبٹس جو ہماری ہیں. ہم دیکھتے ہیں وہ شخص جن کو الزائمر ہو یا ڈیمینشیا ہو وہ زیادہ سوتے ہیں, بہت زیادہ سوتے ہیں, تو وہاں پر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ بالکل, یہ بہت اہم سوال ہے. دیکھیں یہ میں نے کہا نا, جو نارمل ویز اینڈ روٹین آف دا لائف ہے مطلب ڈسٹرب ہو جاتا ہے, جو ان کی نارمل زندگی ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کی طرف ہم جیسا ہمارے پاس مریض آتے ہیں تو ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ دن بھر میں ان کو بستر پہ مت لٹائیں. زیادہ سے زیادہ اگر لٹانا ہو تو ظہر کے بعد جو کیلولہ جس کو کہتے ہیں یا جسٹ نیپ کہتے ہیں وہ آپ دے دیں. ادروائز دس شوڈنٹ گو ٹو دا بیڈ ان ہول ڈے, نمبر 1. نمبر 2, ان کا سلیپ پیٹرن کو زیادہ فوکس نائٹ پہ رکھنا چاہیے. ٹھیک ہے, ان کی سلیپ, اس کے لیے اگر کوئی ادویات کی ضرورت پڑے فار میکنگ اے گڈ سلیپ سائیکل تو وہ بالکل معالج کی ہدایت کے مطابق دینا چاہیے. لیکن یہ بہت ضروری ہے کہ ان کی پوری کوگنیشن کے حوالے سے, ان کی پوری ڈیلی ہیبٹس کے حوالے سے, ان کی نیوٹریشنل چیزوں کے حوالے سے, اور سب سے بڑھ کے سوشلائزیشن کے حوالے سے ہمیں بہت زیادہ, کیونکہ کیئر گیور کا بہت بڑا رول ہے ادھر. کیونکہ اصل میں ایسے تو نہیں, بزرگوں کی خدمت کو بہت اہمیت ہمارے دین نے بھی کہا ہے اور ہمارا معاشرہ بھی کہتا ہے, تو یہ خواہ تو نہیں ہے. اس لیے اس کی بہت اہمیت ہے کہ آپ ان کو آئسولیشن کا شکار نہ ہونے دیں. ایگزیکٹلی, کیونکہ یہ بیماریاں آپ کو ڈپریشن کی طرف لے کے جا سکتے ہیں, اور جب ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں تو ہو سکتا ہے آپ
آپ کی زندگی کا پھر وہ بہت زیادہ اور مسائل شروع ہو جاتے ہیں. تو لہٰذا جو کیئر گیور ہے جو یعنی اس کا بہت امپورٹنٹ اویئر ہونا بہت، اس کی اویئرنیس بڑی ضروری ہے، اس کی تعلیم بہت ضروری ہے. بہت شکریہ سر ڈاکٹر صاحب ڈسکشن. اور یہ جناب وہ تمام افراد جن کے گھروں میں بزرگ افراد رہتے ہیں ان کے لیے یہ آج کی ڈسکشن بہت امپورٹنٹ ہے. اس کا کلپ کاٹ کے اپنے پاس ضرور رکھیے گا. فی الحال ہم آپ شیئر کو بھی کر دیں گے.